ایک شخص صاحب نصاب ہونے کے باوجود قربانی نہ کرے اور یہ کہے کہ ہم سے فرض ادا ہو جاتے ہیں بس یہ کافی ہے، قربانی تو واجب ہے، اس کے لیے کیا ہوگا؟ دیکھیں، یہ تو بہت ہی غفلت کی بات ہے اور اللہ تعالیٰ کے احکام سے ایک طرح کی بغاوت معلوم ہوتی ہے جب آدمی یہ کہتا ہے کہ ہم سے فرض پورے نہیں ہوتے تو واجب کہاں سے پورے کریں۔ جی، آدمی کوتاہی اور خطا کا پتلا ہے، اس سے واجبات بھی چھوٹتے رہتے ہیں، لیکن اسے اس پر ندامت ہونی چاہیے۔ تو جان بوجھ کر استطاعت کے باوجود قربانی نہ کرنا، اس پر شدید وعید وارد ہوئی ہے اور کتب صحاح میں یہ روایت وارد ہے، من وجد ساعة فلم یزحی فلا یقربن مصلانا، جس کو اللہ نے گنجائش دی ہو پھر بھی وہ قربانی نہ کرے تو وہ ہمارے عیدگاہ کے قریب نہ آئے۔ آپ نے اتنی ناراضی کا اظہار فرمایا کہ وہ اس قابل بھی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ عید کی نماز پڑھے۔ جی، تو اس ان کو ڈرنا چاہیے اور اس سے توبہ کرنی چاہیے اور استطاعت کے باوجود قربانی نہ کرنے کے گناہ سے استغفار کرنا چاہیے۔ یہ واجب حکم ہے اور بہت سارے ائمہ کے نزدیک سنت موقعہ ہے، لیکن یہ ایسی سنت موقعہ ہے کہ کسی امام کے نزدیک بھی اس کو چھوڑنے کی اجازت نہیں۔ ٹھیک۔